आसमान में तुम, चांद तारों में आसमान में तुम, जगमगाते हो हर जहान में तुम, जगमगाते हो हर जहान में तुम। अरे चारों जानिब मलाइका का हुजूम, चारों जानिब मलाइका का हुजूम, और बैठे हो दरमियान में तुम, और बैठे हो दरमियान में तुम। ये तुम्हारे बदन की खुशबू है या नहाए हो जाफरान में तुम? कौन सा इल्म है तुम्हारे पास, बात करते हो हर जबान में तुम? कौन सा इल्म है तुम्हारे पास, बात करते हो हर जबान में तुम? सब मोहम्मद है तुम में जलवागर, एक हो अपने खानदान में तुम। सब मोहम्मद है तुम में जलवागर, एक हो अपने खानदान में तुम। अपना काबा उसे बना लूंगा, आके ठहरोगे जिस मकान में तुम। अपना काबा उसे बना लूंगा, आके ठहरोगे जिस मकान में तुम। हज़रत जश्न का हकीकी वारिस जिंदा इमाम को हम मुबारकबाद पेश करते हैं। मौला वारिस खून हुसैन जल्द से जल्द तशरीफ लाएंगे। अपना काबा उसे बना लूंगा, आके ठहरोगे जिस मकान में तुम। वो तुम्हें बख्शवाएगा उर्फी, शेर कहते हो जिसकी शान में तुम। वो तुम्हें बख्शवाएगा उर्फी, शेर कहते हो जिसकी शान में तुम। मैंने जश्न कायम से जश्न बाबुल हवाए जश्न मूसा काजिम का आगाज किया। गवाह रहिएगा ताकि सनद रहे और वो सके। अब मैं अपनी फेरिस्त के दूसरे शायर जनाब हसन जवान साहब से गुजारिश कर रहा हूँ, तशरीफ ले आए। बेहतरीन आवाज, बेहतरीन कलाम, बेहतरीन सामीन। जश्न अबू तालिब अलैहिस्सलाम 29 शव्वाल को इंशाअल्लाह, ये इसमें एक बार कह चुका हूँ, इसलिए ये कई दौर हो चुका होगा जरूर। ये इंशाअल्लाह 29 शव्वाल को जो मखसूस तारीख है, हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की आमद रोज़ा काज़मैन में ही देख रहे हैं। एक काज़मैन में इतने जश्न का ऐलान है कि ऐलान ही हत्ता मतलई फजर होता है, तो हमारी क्या कोई तारीफ लिख पाएगा आप बताइए। 29 शव्वाल को रोज़ा काज़मैन में इसी सब्ज़वार पे हर साल की तरह इस साल भी जनाब परवेज साहब की जानिब से, परवेज भाई की जानिब से जश्न मुनक़्क़िद होगा। बैरूनी शोरा इंशाअल्लाह तमाम होंगे, मकामी शोरा भी होंगे। आपसे शिरकत की गुजारिश है। बराए खुशनूदी बुजुर्ग खानदान रिसालत हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम और खानदान आले इमरान के खुशनूदी के लिए बुलंद तर सलावत। एक मतलब एक शेर है। हमी तो अहले मुअद्दत है मूसिए काज़िम। हमें तो अहले मवक्कत है मूसिए काज़िम। हमी तो अहले मुअद्दत है मूसिए काज़िम। ये साथ तेरी अमानत है मूसिए काज़िम। ये साथ तेरी अमानत है मूसिए काज़िम। वो शेर बतौर खास देखे। उन्हें जो देखा तो इस्लाम की ज़ियारत हो, उन्हें जो देखे तो इस्लाम की ज़ियारत हो। खुदा के दीन की सूरत है मूसिए काज़िम। खुदा के दीन की सूरत है मूसिए काज़िम। इस सिलसिले का आपके शेर एक नारे सलवात भेजा था। ज़मी पर इल्म के पौधे उगाए, एक नारे सलवात भेजा था। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ज़मी ज़मी पर इल्म के पौधे उगे करम से तेरे। ज़मी पर इल्म के पौधे उगे करम से तेरे। घटाए तेरी बदौलत है मूसिए काज़िम। घटाए तेरी
بدولت ہے موسی کاظم. ایک نعرے سلوات ہو جاتا ہے. اللہم صلی علی محمد. آخر کلام میں دو مطلب اور تین شعر ارشاد ارشاد. دیکھیں گے مولا علی شان. اللہم صلی علی. چار بسرے امام زمانہ کی دیکھیں گے. وہ جس کو آنا ہے غیبت سے آئے گا جس دن. جس کو آنا ہے غیبت سے آئے گا. وہ جس کو آنا ہے غیبت سے آئے گا جس دن خدا پسند زمین پر نظام آئے گا. جب اسی کے ہاتھ میں چمکے گی ذوالفقار علی. جب اسی کے ہاتھ میں چمکے گی ذوالفقار علی. سمجھ میں سب کی حلال و حرام آئے گا. سمجھ میں سب کی جب اسی کے ہاتھ میں چمکے گی ذوالفقار علی. سمجھ میں سب کی حلال و حرام آئے گا. سمجھ میں سب کی حلال و حرام آئے گا. ایک مطلب ایک شعر اور دیکھیں گے امام زمانہ کے لیے. برائے خوشنودی امام زمانہ ابوالانصار صلوات. جس نے بھی شک کیا ہے تیرے انتظار میں جس نے بھی شک کیا ہے تیرے انتظار میں جس نے بھی شک کیا ہے تیرے انتظار میں شامل ہے اس کا نام بھی 70,000 میں شامل ہے اس کا نام بھی 70,000 میں جس نے بھی شک کیا ہے تیرے انتظار میں شامل ہے اس کا نام بھی 70,000 میں شامل ہے اس کا نام بھی 70,000 میں. اور دوسرا مطلب بطور خاص دیکھیں لے جائے چاہے موت بھی مجھ کو مزار میں لے جائے چاہے موت بھی مجھ کو مزار میں آنکھیں کھلی رہیں گی تیرے انتظار میں آنکھیں کھلی رہیں گی تیرے انتظار میں. وہ شعر بطور خاص دیکھیں ایک سلسلہ کا آخری شعر ہے. پھر بھی ہے مجھ کو تیری زیارت کی آرزو پھر بھی ہے مجھ کو تیری زیارت کی آرزو پھر بھی ہے مجھ کو تیری زیارت کی آرزو ایک ساتھ بھی نہیں ہے میرے اختیار میں ایک ساتھ بھی نہیں ہے میرے اختیار میں. ایک نعرے سلوات ہو جاتا ہے. آخر میں دو مطلب
یا علی یا علی یا علی۔ مولا پاک کے کلمہ باب الوفا دیکھیں گے۔ درگاہ وفا کے ہوتے ہوئے، درگاہ وفا کے ہوتے ہوئے، کب ہم کو ندامت ہوتی ہے، درگاہ وفا کے ہوتے ہوئے کب ہم کو ندامت ہوتی ہے، درگاہ وفا کے ہوتے ہوئے کب ہم کو ندامت ہوتی ہے، او عباس سے ہم کہہ دیتے ہیں جب کوئی ضرورت ہوتی ہے، عباس سے ہم کہہ دیتے ہیں جب کوئی ضرورت ہوتی ہے۔ اور دوسرا مطلب بتاؤ خاص دیکھیں گے، حیدر کے غلاموں کی جوہر ایک خاص علامت ہوتی ہے، بطور خاص حیدر کے غلاموں کی جوہر ایک خاص علامت ہوتی ہے، پیبند ہو کپڑوں میں لیکن چہروں پر شرافت ہوتی ہے، پیبند ہو کپڑوں میں لیکن چہروں پر شرافت ہوتی ہے، حیدر کے غلاموں کی جوہر ایک خاص علامت ہوتی ہے، پیبند ہو کپڑوں میں لیکن چہروں پر شرافت ہوتی ہے۔ وہ شعر بطور خاص دیکھیں گے نہیں بھائی، پانی کے بغیر وان وفا غازی نے بنایا ہے، ورنہ پانی کے بغیر وان وفا غازی نے بنایا ہے، ورنہ جب کوئی عمارت بنتی ہے پانی کی ضرورت ہوتی ہے، جب کوئی عمارت بنتی ہے پانی کی ضرورت ہوتی ہے۔ کوئی یہ بھی شعر بطور خاص دیکھیں، ایک نعرے سلوا بھی جاتا ہے، سوروں میں لگے جب زیر زبر معبود یہ بولا خوش ہو کر، بطور خاص سوروں میں لگے جب زیر زبر معبود یہ بولا خوش ہو کر، حیدر کی بدولت ہر گھر میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے، حیدر کی بدولت ہر گھر میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے۔ اور آخری شعر بھی اس طرح لگا دیتے ہیں، زوجہ ہو پتر ہو یا بھائی، اسلام کی یہ ہے سچائی،
بعد زوجہ ہو پتر ہو یا بھائی اسلام کی یہ ہے سچائی، کردار کی عزت ہوتی ہے، کردار پلانت ہوتی ہے، کردار کی عزت ہوتی ہے، کردار پلانت ہوتی ہے۔ عباس سے ہم کہے دیتے ہیں جب کوئی ضرورت ہوتی